بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 22 نشست ہے سورة التحریم کے اعتبار سے، اور اس نشست میں سورة التحریم کی آیت نمبر 11 کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورة التحریم میں دو مثالیں بیان فرمائی ہیں، ایک کفار کے لیے اور ایک اہل ایمان کے لیے. اللہ رب العالمین نے جو سورۃ التحریم کی آیت نمبر 10 میں جو بات بیان فرمائی، ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امراۃ نوح و امراۃ لوط، کہ کفار کے لیے اللہ رب العالمین نے جب نوح اور لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویوں کو رکھ کر کی مثال دی کہ یہ ایک نبی کی حریم تھی، نبی کی زوجیت میں تھی، نبی کے ماتحت تھی، تو نبی کی صحبت اور زندگی بھر کی صحبت رفاقت ان کی نجات میں کچھ اثر نہیں کر سکی، تو پھر دوسروں کے لیے کیا بات ہے؟ جبکہ بیوی سب سے زیادہ قریب ہوتی ہے. کسی کو ایسے سوئے فہم نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نیک لوگوں کی صحبت میں ہیں، ان کے قریب ہیں. نیک لوگوں کی صحبت اور ان کی قربت اور ان کا تعلق ایمان کی بنیاد پر ہی کام آتا ہے. جب ان کے لیے ایک مثال دی اللہ رب العالمین نے، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اہل ایمان کے لیے مثال بیان فرمائی، وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امراۃ فرعون اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ میں اہل ایمان کے لیے مثال دی کہ ایک مومن اپنی مجبوری کی بنا پر، اپنے ضعف کی بنا پر، حالات کچھ ایسے ہوں اس کے کہ وہ کفار کے مابین رہتا ہے، لیکن اصل ایمان پر باقی ہے، توحید پر باقی ہے، طاقت کے بقدر اللہ کی عبادت کرتا ہے، تو ان برے لوگوں کے درمیان اس کا جو وجود ہے، برے لوگوں کے درمیان رہنے کی وجہ سے اسے کسی طور پر بھی نجات میں یہ چیز آڑ نہیں بن سکتی. جس طرح سے ایک نبی کی صحبت میں رہنے کے باوجود ایمان نہ ہونے کی بنا پر نجات اس کے لیے نہیں ہے، بالکل ویسے ہی ایک کافر، ایک مسلمان کفار کے مابین رہتا ہے اپنی کسی مجبوری کی وجہ سے، کسی معاملے کی وجہ سے، تو ان کے مابین رہنا اس کی نجات میں وہ چیز کوئی آڑ نہیں بن سکتی ہے. یہی مثال اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ میں مثال بیان فرمائی کہ فرعون ہے، اس کی شخصیت اور اس کا کفر، اس کا عناد، اس کا جہود یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، سب مسلمان جانتے ہیں. صرف یہاں مقصود یہ ہے یہ مجھے بتلانا کہ آسیہ بنت مزاحم جو فرعون کی زوجیت میں تھی، امراۃ فرعون، اللہ سبحانہ وتعالی نے دنیا میں جنت کی خوشخبری دے دی ان کو، کتنی سعادت کی بات ہے، کسی طور پر بھی نقصان نہیں پہنچائی ان کو. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا سورۃ آل عمران میں، لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء الا ان تتقوا منهم تقاه. اللہ تعالی نے کہا کہ مومنین کے لیے یہ زیب ہی نہیں ہے کہ وہ مومنین کو چھوڑ کر کے دوسروں کو دوست بنائیں، کفار کو دوست بنائیں، ان سے عقیدت، ان سے تعلق رکھیں، اس لیے کہ وہ اللہ کے دشمن ہیں. جو اللہ کے دشمن ہیں وہ ہمارے دشمن ہیں. ان سے لگاؤ، ان سے تعلق ایک مومن کی طرح جو ہونا ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. ہاں، ان کے مابین رہتے ہیں، اس مخالطت کی وجہ سے، اس اختلاط کی وجہ سے، ان کی حکومت میں رہنے کی وجہ سے کسی معاملے میں ان سے اظہار دوستی اپنے بچاؤ کے لیے، اپنے تحفظ کے لیے اور اسلام کی نشر و اشاعت اور اس کی بقا اور اس کے پھیلاؤ کے لیے، بس دین کی مقصدیت کے خاطر اگر ہو تو پھر کوئی حرج نہیں ہے.
بصورت دیگر یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں بھی ایک جرم ہوگا، اس لیے اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں بات بیان فرمائی ہے۔ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے یہی بات بیان فرمائی ہے کہ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا، اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ان اہل ایمان کو حوصلہ دیا، ہمت دی ہے، انہیں قوت پہنچائی ہے ذہنی طور پر بھی، کہ وہ اپنی کسی مجبوری کی وجہ سے، جس طرح سے حبشہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حبشہ بڑی تعداد میں صحابہ کو ایک نے دو مرتبہ بھیجا آپ نے، تو ایسی صورت میں یہی بات ہے کہ جہاں یہ معاملہ ہو، اور پھر اسی طرح سے اللہ کے رسول جب مدینہ میں تھے صلی اللہ علیہ وسلم تو مکے میں کئی صحابہ تھے، حدیبیہ کے موقع پر اللہ کے رسول کا واپس آنا بھی اس میں ایک بات یہ بھی تھی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفتح میں بیان فرمایا ہے، تفصیل میں نہیں جاؤں گا، کہ ایک بات یہ بھی تھی کہ جو ہے کہیں خدشہ تھا کہ جو ہے غیر شعوری طور پر مسلمان جائیں اندر اور لڑائی ہو اور ان کے ہاتھوں مسلمان میں مارے جائیں، پتہ نہیں کہ کون کون مسلمان ہیں، اللہ کو معلوم ہے لیکن ان لوگوں کو پتہ نہیں تھا۔ تو ایسے مسلمان اپنی کسی مجبوری کی وجہ سے غیر مسلم علاقے میں رہتے ہیں، تو یہاں کی حالات کے اعتبار سے مسلمان رہتے ہیں تو ان کے لیے یہ ایک طرح سے چھوٹ والی بات ہے، یعنی تسہیل والی بات ہے، تو رخصت والی بات ہے۔ بہرحال تو پھر ان کا وجود کافروں کے مابین، غیر مسلمین کے مابین، مشرکین کے مابین انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا ان کی نجات کے لیے، اگر وہ اصل ایمان پر باقی رہتے ہیں، توحید پر باقی رہتے ہیں، طاقت کے بقدر عبادت کرتے ہیں، طاقت کے بقدر دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہیں، تو پھر انشاءاللہ ان کے لیے کوئی مطلب اجر میں کمی والی بات کوئی نہیں ہوگی۔ قتادہ ابن دیہامہ السدوسی رحمہ اللہ، بصرہ کی معروف علمی شخصیت اور بہت عظیم عالم دین ہیں، انہوں نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہا کہ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں بیان کیا ہے، انہوں نے کہا کہ فرعون کس قدر نافرمان، کس قدر ظالم اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حدود سے تجاوز کرنے والا شخص ہے، لیکن دیکھو آسیہ کو۔ اس سلسلے میں قتادہ ابن دیہامہ السدوسی رحمہ اللہ نے کہا کہ ما ذر امرأته کفر زوجها حین اطاعت ربها، کہ آسیہ کو دیکھیے آپ کہ اس کی زوجیت میں رہنے کے باوجود بھی فرعون کا کفر کسی طور پر بھی نقصان نہیں پہنچا سکا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ تعالیٰ کے جنت کے حصول کے لیے فرعون کی زوجیت کسی طور پر بھی نقصان نہیں پہنچائی ان کو، حین اطاعت ربہا، تاکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ بتلانا چاہتا ہے کہ لا تزر وازرۃ وزر اخرى، کہ ایک کا بوجھ دوسرے پر نہیں ڈالا جائے گا، لا یؤاخذ ربہ الا بذنبہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی کا مواخذہ اس کے اپنے گناہ کی بنیاد پر کرتا ہے، کسی کا گناہ اس کے اوپر کیوں ڈالا جائے گا؟ اگر ایسا ہوتا تو آسیہ کے لیے نجات کی کوئی گنجائش ہی نہیں تھی، لیکن آسیہ کے لیے تو قرآن مجید نے جنت کی خوشخبری دے دی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسیہ کی دعا بیان فرمائی کہ ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأۃ فرعون اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ تو میرے لیے جنت میں میرے لیے گھر تعمیر فرما دے۔ دراصل بات کیا ہے کہ آسیہ فرعون کے محل میں رہتی تھی، اس نے تکلیف دی ان کو، ستایا ان کو ان کے ایمان کی بنیاد پر، موسیٰ اور ہارون پر ایمان لانے کی وجہ سے، تو یہ ایک دنیاوی اعتبار سے کیا معنی رکھتا ہے اس کا محل، حالانکہ اسے ادعا تھا علیہ سلی ملک مصر وہادہ الانہار و تجری من تحتی افلا تبصرون، قوم کو یہی تو بے وقوف بنایا اس نے، جیسے کہ سورہ زخرف میں اللہ نے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں یہ نہریں نہیں دیکھتی ہو کیا، یہ محلات نہیں دیکھتے ہیں جو میرے مجھے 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 میسر ہیں، جو میرے پاس ہیں، فاستخف قومه، قوم کو اسی بنیاد پر بے وقوف بنایا اس نے، فاطاعوه، قوم اسی بنیاد پر بے وقوف بنی بھی، لیکن آسیہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق سے وہ بہت مضبوط ارادوں کی مالک خاتون تھیں، انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یہ کیا دنیا ہے، کیا محلات ہیں، رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ۔ ایک روایت آتی ہے امام محمد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں انہوں نے ذکر کیے ہیں ابو عثمان النہدی کبار تابعین میں سے ہیں، مخضرم ہیں رحمہ اللہ، وہ کہتے ہیں کہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، یہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے اس واقعے کو یا اس حدیث کو یعنی ایسی انہوں نے سنایا ہے نبی کی نسبت کے بغیر، لیکن اہل علم کہتے ہیں کہ یہ روایت سندن موقوف ہے لیکن معنی کے اعتبار سے مرفوع ہے،
اس لیے کہ یہ غیبیات سے تعلق رکھتی ہے یہ چیز، اور غیبیات سے متعلق اس میں کسی طور پر بھی عقل کو دخل نہیں ہے۔ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ یہ جو آسیہ ہیں، کہا کہ کانت تعذب بالشمس، انہیں بالکل تیز دھوپ میں بٹھا دیا جاتا تھا ان کو، جب ان کو بٹھا کے جاتے ان کو تکلیف دینے کے لیے، فَإِذَا انصَرَفَ عَنْهَا أَظَلَّتْهَا الْمَلَائِكَةُ بِأَجْنِحَتِهَا، ملائکہ آتے اور اپنے پر کے ذریعے سے انہیں جو ہے سایہ دیتے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسے ان کے لیے ایک سعادت والی بات رکھی۔ پھر کانت ترا جنتہا فی الدنیا، ایسے ایسے الفاظ آتے ہیں کہ جنت ہی میں ان کو جو منظر دکھایا جا رہا تھا، مطلب جو ہے جس طرح سے خبیب رضی اللہ عنہ کو وہ پھل دیے گئے، جو ایک خاتون نے کہا کہ جو ہے میں نے کبھی دیکھی نہیں ایسے پھل، جب انہیں باندھ کر کے رکھ دیا گیا تھا، صحیح بخاری کی روایت ہے۔ بالکل ویسے ہی ان کو جو ہے ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، یعنی جنت کو اس دنیا میں دیکھ نہیں سکتے، مالا عین رأت ولا اذن سمعت، لیکن جو ہے ایک طرح سے خوشخبری دے دی گئی ان کو کہ جو ہے یہ آپ کے لیے جنت ہے، آپ کے لیے جنت کے محلات ہیں۔ کچھ اسرائیلی روایات بھی آتے ہیں، اور ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے بھی ایک روایت ذکر کی ہیں، ابن کثیر نے بھی ابن جریر الطبری کے حوالے سے ذکر کر دی ہیں۔ میں سوچ رہا ہوں کہ انشاءاللہ میں یعنی مستقل اس پر ایک درس دوں گا کہ جو تفسیری جو معلومات ہوتے ہیں، تفسیری معلومات کہہ رہا ہوں، تفسیری روایات جو ہوتے ہیں، تفسیری روایات میں ایک موقف ہے کچھ علماء کا کہ اس میں صحت سے متعلق جو احادیث میں صحت کا جو لحاظ رکھا جاتا ہے محدثین کے ہاں، وہ تفسیر میں نہیں رکھا جائے گا، مطلب اس قدر جو شدت نہیں کہنا چاہیے، اس قدر جو تمسک، اس قدر جو معیار کا لحاظ رکھا جاتا ہے، امام بخاری علی بن المدینی وغیرہ نے جو رکھا ہے، تو وہ تفسیر سے متعلق نہیں رکھا جائے گا۔ ایسے ایک اہل علم کا موقف ہے، شیخ صالح بن عبدالعزیز اعلی شیخ حفظہ اللہ، ان کا بھی یہی موقف ہے، بلکہ اس پر تو انہوں نے کافی طول دیا ہے، مفصل لکھا ہے اس پر انہوں نے، اور کئی کچھ باتیں انہوں نے لکھی ہیں، مقدمۃ فی اصول التفسیر جو ابن تیمیہ کی رحمہ اللہ، اس کی شرح میں انہوں نے لکھا ہے۔ لیکن شیخ ابو اسحاق الحویینی حفظہ اللہ، جنہوں نے تفسیر ابن کثیر کو مختصر کیا ہے، اس کی مقدمے میں انہوں نے لکھا ہے کہ شیخ البانی رحمہ اللہ سے میں نے پوچھا کہ تفسیری معلومات جو روایات ہیں اس سلسلے میں کیا موقف ہونا چاہیے ہمارا، اس میں کچھ تساہل والی بات ہونی چاہیے۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے جو ہے بہت شد و مد سے اس بات کو کہا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، اور جن روایات کی بنیاد پر اس میں کچھ تساہل والی بات جو ایک موقف اختیار کیا گیا ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے کہا کہ وہ اقوال، وہ روایات وغیرہ تو ان پر حجت ہیں، ان کے خلاف حجت ہیں، اس سے انہوں کا استدلال کیا شیخ البانی نے رحمہ اللہ۔ تو یہ سب جو ہے میں انشاءاللہ مفصل کبھی بتاؤں گا آپ کو، تاکہ آپ کے لیے بات جو ہے ایک رہنما اصول ثابت ہوگی بإذن اللہ تعالیٰ۔ تو یہاں میں یہ بتلانا چاہ رہا تھا کہ یہ جو میں روایت بیان کرنے جا رہا ہوں کہ آسیہ سے متعلق ایک اور روایت انہوں نے نقل کی ہے، انس صحابی سے نہیں بلکہ وہ تو مقتوع ہے، ایک تابعی ہیں، صغار تابعین میں شمار ہوتا ہے ان کا، القاسم ابن ابی بزہ، 115 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، اہل مکہ کے ہیں۔ انہوں نے اس قول کو پیش کیا ہے کہ آسیہ کو جو ہے جب وہ پوچھا کرتی تھی، جب جادوگر کو بلایا گیا تھا موسیٰ علیہ السلام کے خلاف میں، تو یہ پوچھا کرتے تھے کہ من غلب، غلبہ کس کو حاصل ہوا ہے، کہتے تھے کہ موسیٰ اور ہارون کو ہوا ہے، اچھا ان کو، آمنت بربی موسیٰ و ہارون، ایسے انہوں نے کہہ دیا، جس کی بنیاد پر ان کو جو ہے مطلب باہر لے جایا گیا فرعون کے حکم پر، اور ایک بہت بڑی چٹان ان کے اوپر جو ڈالا گیا، ان کو بہت بڑی چٹان کو پھینکا گیا ان پر۔ تو اس روایت میں یہ بات آتی ہے کہ جب چٹان ان پر جو ہے اوپر سے چٹان پھینکی گئی، تو اس سے پہلے ہی ان کی موت واقع ہو گئی، قبل اس کے کہ جو ہے مطلب چٹان ان پر پڑتی، تو ان کا جو صرف جسد تھا، جو ان کا جو صرف جو جسم، جو بدن تھا، اس پر جو ہے چٹان جو ہے وہ گری ہے، روح پہلے ہی سے نکل چکی تھی ان کی، واللہ عالم۔ یہ روایات ہیں، اس کی صحت سے متعلق جو ہے مطلب بے چینی سی ہے، اس کی صحت کا علم نہیں ہے، اور شیخ احمد شاکر مصری نے بھی سکوت اختیار کیا ہے، واللہ عالم۔ بہرحال تو یہ آسیہ ایک عظیم خاتون، آپ دیکھیں گے کہ قرآن میں اس خاتون سے متعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی ان کی قوت جو ارادہ ہے، اور یہ ہمیشہ صاحب خیر رہی ہیں، یہ ہمیشہ خیر کا ارادہ ان کے اندر رہا ہے،
آپ سورۃ القصص کا آغاز اٹھا کے دیکھو جہاں موسیٰ علیہ السلام کی پوری زندگی بیان کی گئی ہے، آپ کی ولادت کے بعد کے کیا کیا مراحل تھے، آپ کی جوانی، پھر آپ کی جو ہے یعنی مدین جانا، وہاں سے نبوت لے کر کے آنا، پھر ہجرت، یعنی آپ کی پوری زندگی اس کے اندر تقریباً اللہ نے بیان کی سورۃ القصص میں. اللہ رب العالمین نے فرمایا وقالت امراۃ فرعون لا تقتلوه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا. تو گویا کہ انہوں نے فرعون کو قتل کرنے سے روکا، تو یہ بہت ہی خیر والی خاتون رہی ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے دل میں ترحم، ہمدردی، ناصحانہ انداز اور خیر کی طرف لپکنا، یہ ایک عناصر ان کے اندر ہمیشہ رہی ہیں. تو اس لیے بھی یہ بہت جلد ایمان لے کر کے آئیں. ماشاء اللہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تو اتنی بڑی بات بیان فرمائی، آپ اندازہ لگائیے. ایک حدیث مبارکہ ہے جسے امام ترمذی رحمہ اللہ اپنی السنن کی کتاب فضائل الصحابہ میں، کتاب المناقب میں، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ بھی مسند انس میں اس روایت کو لے کر کے آئے ہیں. شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے امام مسلم رحمہ اللہ کی شرط پر. حدیث کیا ہے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ حسبک من نساء العالمین، حسبک من نساء العالمین، یعنی کائنات میں کتنی خواتین ہیں، بڑی تعداد میں، اہل اسلام کی بات کر رہا ہوں، مسلم خواتین کی بات کر رہا ہوں، اتنی بڑی تعداد میں مسلم خواتین ہیں، تمہارے لیے قابل اقتداء یہ خواتین تمہارے لیے کافی ہیں، یہ معنی اس کا. حسبک من نساء العالمین، آپ علیہ السلام نے جن خواتین کے نام لیے کہا کہ امراۃ فرعون، سب سے پہلے تو آپ نے نام لیا مریم بنت عمران، آنے والی آیت میں ان کا ذکر ہوگا انشاءاللہ، مریم ابنت عمران، خدیجہ بنت خویلد، فاطمہ بنت محمد اور آسیہ امراۃ فرعون. آپ دیکھیں کہ ان خواتین کو اللہ کے رسول نے بطور نمونہ پیش کیا، اور ظاہر بات ہے آپ اس میں دھوکہ مت کھائیے جو ہمارے مشاہدین ہیں کہ خواتین کے لیے آپ آسیہ کی مثال دیں، خواتین کے لیے خدیجہ کی مثال دیں. اسلام کے لیے قربانی دینے کا جو جوہر فاطمہ میں تھا، فاطمہ بنت محمد میں، اس کے لیے آپ جو ہے مطلب خواتین کے لیے مثال دیں، نہیں. اس میں وسعت تھے، بحیثیت ایک مسلمان، اللہ کی فرما برداری، بحیثیت ایک مسلمان، مقابل کوئی بھی ہو، اس کسی طرح کا بھی شخص ہو، اللہ سبحانہ وتعالی کے دین کے لیے مضبوطی کے ساتھ قائم رہنا اور جو ہے قربانیاں دینا، یہ معمولی بات نہیں ہے. اس کے لیے صرف ایسا نہیں ہے کہ ہم اپنی گھر کی خواتین کو یا محلے کی خواتین کو کہیں کہ آسیہ میں تمہارے لیے نمونہ ہے، فاطمہ میں تمہارے لیے نمونہ ہے، مریم میں تمہارے لیے نمونہ ہے، نہیں. ان کے اندر ایمانی جو قوت رہی ہے وہ میرے اور آپ کے لیے بھی نمونہ ہے، کل مسلمانوں کے لیے. اللہ کے رسول نے کسی خاتون سے نہیں کہا یہ بات، انس بن مالک اس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہ. آپ علیہ السلام نے مردوں سے کہا حسبک من نساء العالمین، یہ دنیا کی اتنی بڑی تعداد میں خواتین ہیں، ان خواتین میں قابل نمونہ تمہارے لیے کافی ہیں، یعنی ان کی زندگی کو پڑھ لیں تو تمہارے لیے بہت کچھ سبق مل جائیں گے، بہت کچھ عبرت کی باتیں مل جائیں گی. ہم عموماً میں ہم محسوس کرتے ہیں کہ اس طرح کے واقعات کو ہم خواتین کی محفل ہی میں سناتے ہیں. خواتین سے جب خطاب کرنا ہو تو ہم کہتے ہیں کہ دیکھو مریم بنت عمران کو دیکھو، آسیہ امراۃ فرعون کو دیکھو، خدیجہ بنت خویلد کو دیکھو. ہاں یقیناً زیادہ اثر کرتی ہیں کیونکہ ان کی زندگی ایک جنس کی ہونے کی وجہ سے زیادہ میل کھاتی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان کے لیے سنانے کی حد تک اس کو رکھیں. اس میں ہمارے لیے نمونہ ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امراۃ فرعون، امراۃ فرعون کو اللہ نے اہل ایمان کے لیے مثال دی ہے، خواتین کے لیے نہیں، سب مسلمانوں کے لیے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر کے سبھی مسلمانوں کے لیے آسیہ بنت مزاحم امراۃ فرعون کی زندگی میں نمونہ ہے. ہم ایک قوت ملتی ہے، ایک ہمت ملتی ہے. تو بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں ان کو پیش کر کے اختصار کے ساتھ ایک اللہ تعالیٰ نے مثال بیان فرمائی ہے. آنے والی جو آیت کریمہ ہے، آخری آیت کریمہ ہے سورہ کی، جو مریم بنت عمران سے متعلق ہے، اسے انشاءاللہ میں ابھی آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ایک مضبوط ایمان عطا فرمائے، ٹھوس ایمان عطا فرمائے، ثبات قدمی عطا فرمائے، اور اللہ کے دین کو کسی بھی ناحیے سے، چاہے مال ہو، اثر و رسوخ ہو، عہدے ہوں یا نفسانی خواہشات ہوں، کسی طور پر بھی اس کو پسے پشت ڈالنے سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. اللہ تعالیٰ اس نشست کو ہمارے اساتذہ، والدین، ہمارے معاونین، مشاہدین، ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.